वेलकम बैक। प्रोग्राम बात क्या है में आज हमारा मौजू है माहौलियाती तब्दीली के पाकिस्तान पर असरात। ये बहुत ही अहम मुद्दा है जिस पे आज हम बात कर रहे हैं और हमारे साथ सरदार आसिफ अली सियाल हैं, इन्वायरमेंटलिस्ट हैं, और हमें ज्वाइन किया है स्टूडियो में अब्दुल बासित बलोच साहब ने, इन्वायरमेंटलिस्ट हैं, शजरकार हैं और शजरियार हैं, तो इनको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। पिछले दिनों आपने मेन स्ट्रीम मीडिया पे, इंटरनेशनल मीडिया पे एक बंदे को बहुत ज़्यादा देखा बार बार कि उन्होंने एक 100 साल पुराने पीपल के दरख्त को रेस्क्यू किया जो कटने जा रहा था और उसको रेस्क्यू करके किसी और जगह पे शिफ्ट किया, लगाया। तो आपने यकीनन देखा होगा और आपकी मुलाकात हुई होगी मीडिया में, सोशल मीडिया में। अब्दुल बासित बलोच साहब से आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो मैं सरदार साहब आपसे सवाल करना चाहता हूँ कि क्लाइमेट चेंज की जब हम बात करते हैं या स्मोक की जब हम बात करते हैं, तो मैं अपने बचपन में याद है मुझे कि कोई इस तरह की चीज़ नहीं होती थी। जैसे ही अब ये सर्दियाँ शुरू होने वाली हैं तो अब हर तरफ स्मोक का और लोगों के अंदर वो बीमारियों का, मुख्तलिफ तरह की बीमारियों का सामना उनको करना पड़ रहा है। ऐसा कुछ नहीं होता था और स्मोक तो कभी हमने नहीं देखा था। विद द पैसेज ऑफ टाइम ये स्मोक कहाँ से आ गया, इसके पीछे कौन से फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं? जी, ये बिल्कुल आपने बड़े अच्छा जो है ये पॉइंट आउट किया है। प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर जो ही हमने अपनी जो ज़िंदगी है उसको लग्जूरियस और उसको पुरआसाइश जब से बनाना शुरू किया है, तो उसके साथ फिर इसके जो एडवर्स इफ़ेक्ट्स हैं और एडवर्स एनवायरमेंटल इफ़ेक्ट्स हैं और इम्पैक्ट्स हैं वो ज़ाहिर होना शुरू हो गए। और ये 2012 के बाद जो है ये इफ़रीत हमारे पास आया। हुआ ये है कि यहाँ पर जब इंडस्ट्रियलाइजेशन के साथ जब हमारी यहाँ पर वहीकुलर जो है वो बहुत ज़्यादा जो है उसका यहाँ जब हमने दरामद की वहीकल्स, और उसके बाद यह है कि पहले लोग पैदल चलते थे, पहले लोग छोटे फासले जो हैं वो पैदल तय करते थे, उसके बाद बाईसाइकिल का रवाज था। तो उसके बाद जब हम आसान ज़िंदगी का जो है वो शिकार हो गए, तो उसके बाद क्या हुआ जी? उसके बाद हम तरक्की कहते हैं। जी हाँ, ये तरक्की जो है ये काफ जो है 2 नुक्ते वाला उसकी तरक्की है, लेकिन उसके साथ जो काफ वो दूसरा है उसके साथ ये तरक्की हो गई है। और तरक्की ये होगी कि ये तरक्की जो है इसने हमारी सेहत जो है वो तरक कर दी। तो बात ये होती है कि एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड। तो इसके लिहाज से यह है कि बेतहाशा जब हमने व्हीकल्स जो हैं उनका इस्तेमाल किया, और इसके बाद FDA की जो रिपोर्ट है 2018 उसमें भी उन्होंने ये बताया है कि हमारी ये जो पोल्यूशन के अलावा ये जो क्लाइमेट चेंज का बायस बन रही है हमारी स्मोग में जो सबसे ज़्यादा जो कंट्रीब्यूशन है वो है हमारा वहीकुलर इमिशंस का। यानी जितनी भी ट्रांसपोर्ट चलती है उसकी एमिशन इसमें एक बड़ा रोल प्ले करती है। जी, ये मोर देन 43% है जी। ये 2018 में था। और अब ये देखें कि इसमें प्रॉब्लम ये है कि डे बाय डे और हर मंथ जो है ये स्टैट्स जो हैं ये मिल जाएंगे यहाँ से रजिस्ट्रेशन व्हीकल रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी से कि कितनी गाड़ियाँ जो हैं वो हर महीने जो है वो इंडक्ट हो रही हैं। अब उसके बाद ये है कि हमारा ये जो इकोसिस्टम है, इकोसिस्टम का जो डॉल्यूशन फैक्टर है वो तो नहीं बढ़ा, और उसके साथ ये हुआ है कि जो ही हमने कंस्ट्रक्शन यहाँ पर की है तो उसके नतीजे में जो ग्रीनरी थी वो हमने जो है वो ख़त्म कर दी। लेकिन उसके बाद फिर ये है कि ये यहाँ केस भी हुआ, हाई कोर्ट में भी जो है एक केस हुआ जिसमें यहाँ पर अंडरटेकिंग भी दी गई कि एक दरख्त के बदले जो है वो हम 10 लगाएंगे, लेकिन उसके बाद उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। तो इस लिहाज से प्रॉब्लम ये है कि जो हमारी विद इन सिटीज़ है वहाँ पर जो हमारी एयर पोल्यूशन है और एयर क्वालिटी जो है वो हमने खुद की है। अब उसके बाद ये है कि इसका जो है वो तदारुक होना चाहिए, इसमें रेमेडियल मेजर्स जो है वो लेना थे। आपने कहा कि नियर टू 50% यानी 43% स्मोक का जो वजह है उसके पीछे रीज़न है वो हमारी ट्रांसपोर्टेशन है और ट्रांसपोर्टेशन की एमिशन है। और इसके अलावा बाकी तमाम इंडस्ट्री, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स और इंडस्ट्रियल एमिशंस जो हैं वो सारे कुल मिला के 50% है, और सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन जो हम गाड़ियां इस्तेमाल करते हैं उनकी एमिशन इसमें आधी तकरीबन इसमें होती है। तो मैं इंडस्ट्री के हवाले से भी आपसे बात करना चाहूँगा कि कौन कौन की ऐसी इंडस्ट्रीज़ ऐसी हैं जिनकी एमिशंस जो है वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है स्मोक को बनाने में? जी, इसमें इंडस्ट्री में ये है जो हमारी एक तो पेपर मिल है। पेपर मिल की जो इमिशंस होती हैं, एक तो इमिशंस होती हैं जी, दूसरा उसका वेस्ट वाटर जो है उसकी भी पॉल्यूशन। अच्छा, अगर हम पेपर मिल की बात करें तो उसमें जो पैकेजिंग होती है वो भी शामिल है उसमें?
جی पैकेजिंग जो है वो उसके बाद आती है, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल जो पेपर मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होता है ना जी, रॉ मटेरियल से जब पेपर बनता है, यस, तो उसके ऊपर ना बहुत ज़्यादा एक्सेसिव वाटर जो है वो यूज़ होता है, जिसका जो है वहाँ के जो नेचुरल रिसोर्सेज के लिहाज से जो उसका मैग्नीट्यूड है उसके ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है। अब उसके बाद ये है कि चूँकि इसके बाद यहाँ बॉयलर्स होते हैं, तो बॉयलर्स जो है उनकी एफिशिएंसी जो है वो अप टू द मार्क नहीं है। पुराने बॉयलर्स और उसके बाद ऑब्सोलीट टेक्नोलॉजी जो है उसके हामिल वो बॉयलर्स होते हैं, लेकिन इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं दे डोंट बॉदर कि उसको जो है वो ग्रीन बॉयलर्स में जो है वो तब्दील करें, कन्वर्ट करें, और उसके साथ फिर जब उसका वाटर जो एक्सेसिव जो यहाँ डिस्चार्ज होता है जिसको हम एफ्लुएंट्स बोलते हैं, तो उसमें जो है वो फिर जो केमिकल है, केमिकल के साथ वो पोल्यूटेड होता है, और उसकी जो न्यूट्रलाइजेशन है वो विदाउट केमिकल ट्रीटमेंट के मुमकिन नहीं है। और उसमें यह है कि एक ऐसा जो है उसमें कंपाउंड होता है जो कि आप उसको बिल्कुल जो है वो ख़त्म नहीं कर सकते, और उसके बाद वो चूँकि हमारा जो स्ट्रीम वाटर बॉडी है उसमें जो है वो चूँकि आगे उसको जो है वो अच्छा, इसमें सरदार साहब कोई डोमेस्टिक एमिशन भी है, जैसे मैं और आप, इनका भी कोई एमिशन होती है? जी जी, उसमें क्या है कि कार्बन फुटप्रिंट्स कहते हैं। जी जी, उसमें देखें कार्बन फुटप्रिंट जो है ना जी, इसकी एक तारीफ है कि कार्बन फुटप्रिंट फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है। कार्बन फुटप्रिंट वो है जो हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो है आसाइशों के साथ अपनी ज़िंदगी को जो है वो कंफर्टेबल बनाते हैं। मसलन हम कपड़े इस्त्री करते हैं तो उससे जो है एमिशंस हमारे वो जो है कार्बन का इखराज होता है। इसी के साथ जो है हम वॉशरूम में जाते हैं तो उसके ऊपर जो है वो शैम्पूज एंड एक्सेट्रा वो सारा उसमें है। उसके बाद हम गाड़ी में जब आते हैं तो वो गाड़ी चला के जब हम आते हैं तो उसमें जो है इमिशंस होता है, ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं वो। और जो ये है कि जब व्हीकल्स हैं, व्हीकल से अगर तो वो पेट्रोल जो है वो है जिसको आप बोल सकते हैं फायर्ड है, तो उसके ऊपर उसके नॉक्सिस हैं, और उसके बाद अगर वो डीजल है तो उसके सॉक्सिस हैं, तो अब उसके बाद सल्फाइड्स हैं, सल्फाइड डाइऑक्साइड, उसके साथ नाइट्रस ऑक्साइड वगैरह वगैरह, ये सारा जो मिलकर इसके बाद ये है कि जब हम अपना एयर कंडीशनर ऑन करते हैं और उसके बाद जितनी भी लग्जूरियस है वो हमारा जितना इस्तेमाल है उसमें से जो इमिशन होती है कार्बन की, उसको हम कार्बन फुटप्रिंट कहते हैं। और दुनिया में सबसे ज़्यादा जो कार्बन फुटप्रिंट है 16 अप टू 16 और अप टू 18 वो है अमेरिकन्स का, और हमारा यहाँ पर जो है वो तकरीबन 6 to 8 है जो यहाँ पर पाया जाता है। अब्दुल बासित बलोच साहब हमारे साथ हैं, एनवायरमेंटलिस्ट हैं, शजरकार हैं, शजरियार हैं। 100 साल बूढ़े पीपल के दरख्त को इन्होंने बचाया है कटने से, और उसको एक जगह से शिफ्ट किया है दूसरी जगह पे, और उसको मरने से बचा लिया है। इसके अलावा भी इनके क्रेडिट पर बहुत सारे काम हैं, कई हज़ार दरख्त लगा चुके हैं। सबसे पहले आपको प्रोग्राम में खुशामदीद, और साथ में उस बूढ़े पीपल की मैं कहानी भी सुनना चाहूँगा मुख्तसर, वो भी हमें आप बताइए, और ये भी बताइए कि अभी तक आप कितने दरख्त लगा चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं AGN न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस अहम इशू पर हमें यहाँ पर इनवाइट किया। दूसरी बात ये है कि इन्वायरमेंट जो है हमारे पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा मसला बन चुका है, और पाकिस्तान दुनिया के उन 5 ममालिक में शामिल है जो सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहा है इन्वायरमेंट इश्यूज़ की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से। और ये हम ज़रूर कहते हैं कि हमारा इसमें हमारा जो है वो इस्तेमाल बहुत कम है, हम यूज़ बहुत कम कर रहे हैं, या इसमें हमारा जो फुटप्रिंट है, कार्बन फुटप्रिंट है, उसमें बहुत कम हिस्सा है। लेकिन उसके मुकाबले में जो हम पर असरअंदाज हो रहा है ये सारा मसला, ये बहुत ज़्यादा हो रहा है। और उसके पीछे एक ही रीज़न है कि हम रिलैक्स हो जाते हैं जी, हमने कौन सा इस्तेमाल किया है, हमने कौन से इतने जो है फॉसल मादे जो हैं वो ऊपर भेजे हैं या हवा में भेजे हैं। लेकिन उसका रिज़ल्ट क्या होता है? उसका रिज़ल्ट फिर ये होता है कि हम जब रिलैक्स हो जाते हैं फिर हम पर ये चीज़ें हावी होती हैं। अभी मैं 2017 में मुझे जाने का इत्तेफाक हुआ बीजिंग में, और मैं जब बीजिंग उतर रहा था तो मुझे लग रहा था मैं रात को यहाँ पे उतर रहा हूँ, हालांकि दोपहर का टाइम था, यानी कि इतना वहाँ पर ये स्मोक का इशू था। और वही चीज़ मैं 2018 से लेके 2021-22 अभी 2024 आ गया है, अभी मैं पाकिस्तान बल्कि लाहौर में देखता हूँ तो मुझे हैरानगी होती है। और अब जो वहाँ की सूरत हाल है वो ये है कि उन लोगों ने अपने आप को जो है वो 22वें नंबर पे ले गए हैं, और हम अपनी नाअहलियों की वजह से
اور ہم ریلیکس ہونے کی وجہ سے اس پہ عمل نہ کرنے کی وجہ سے ہم جو ہے وہ پہلے نمبر پہ آ چکے ہیں. یعنی ہم نے اس مسئلے کو مسئلہ سمجھا ہی نہیں ہے, یہی مسئلہ ہے. اور اس کا رزلٹ پھر کیا ہے؟ اس کا رزلٹ یہ ہے کہ اب ہم جو وقتی طور پہ کوشش کرتے ہیں اس کو بند کر دو, اس کو بند کر دو, اس کو بند کر دو, وہ وقتی طور پہ بند ہوتا ہے, پھر وہی چیزیں جو ہے وہ بار بار ہوتی ہیں اور رزلٹ آپ کے سامنے ہے. اور اس کا حل ہمارے پاس کیا ہے؟ ہمارے پاس جو آپ کر سکتے ہیں اور میں کر سکتا ہوں, وہ آپ اور میں یہی کر سکتے ہیں کہ ہم سب سے پہلے ہمارے پاس جو سپیسیز موجود ہیں, جہاں پر یہ لاہور باغوں کا شہر ہے, یہاں پہ بڑے درخت ہوا کرتے تھے, جب یہاں پہ ڈیولپمنٹ آئی, جب ہم نے کنکریٹ کے جنگل یہاں پہ بنائے, اس کا رزلٹ پھر کیا ہوا؟ ہم سے وہ درخت جو ہیں وہ چھین لیے گئے. اور وہ جو سر کہہ رہے تھے کہ ایک درخت کے بدلے 10 لگائیں گے, کس نے درخت 10 لگائے تھے؟ وہ 10 کیا ایک نہیں کاٹا, انہوں نے ہزاروں کاٹے ہیں اور سینکڑوں بھی نہیں لگائے. اب کچھ اویئرنیس آ رہی ہے. اگر ہم ایک درخت کاٹ کر اس کے بدلے 10 لگاتے ہیں تو 10 درختوں کو پروان چڑھنے کی کوئی گارنٹی بھی نہیں ہے, اور ان کو تو کئی سال چاہیے ایک بڑا درخت بننے کے اندر. جی بالکل, ایک درخت کو بڑا بننے میں 15 سال چاہیے. جب آپ یہ 15 سال کا جوان درخت آپ اکھاڑ کے آپ پھینک دیتے ہیں, پھر اس کی جگہ پہ آپ جو ہے 6 مہینے سال کا ایک درخت لگا دیتے ہیں, پھر آپ 15 سال اس کا انتظار کریں, پھر 15 سال اس کو بھگتے ہیں جو آپ نے یہ ظلم کیا ہے. اور ہم جو ہے اس حوالے سے پاکستان جو ہے اب کاربن فٹ پرنٹ ایک دنیا کا ایک ایشو ہے, اور یہ سر بتا رہے تھے کہ امریکہ سب سے آگے ہے, سب سے زیادہ وہ کرتا ہے, اور اس کے بعد جاپان ہے, باقی ممالک ہیں. اور ہم کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ ہمارے پاس انڈسٹری نہیں ہے. اور یہ آپ کا لاہور جو ہے جو پولیٹیکل ہوا پڑا ہے, اس کے پیچھے کوئی انڈسٹری نہیں ہے. یہاں پہ کوئی انڈسٹری کی وجہ سے ہم بہت زیادہ ہوئے پڑے ہیں. اس کے پیچھے ہماری وہ اپنی نااہلیاں ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ جب ہم نے وہیکل کا لائسنس دینے لگے تو دھڑا دھڑ جو آیا اس کو دے دیا, اور اب رزلٹ یہ ہے کہ آپ کو ان کو روک بھی نہیں سکتے کہ وہ روڈ سے چلے جائیں. پچھلے سال جو ہے گورنمنٹ نے کوئی اناؤنس کیا, جی آپ مثال کے طور پہ جمعہ ہفتہ چھٹی ہے, وہ کہتے ہیں 3 دن چھٹیاں کر دو. بھائی چھٹیاں کرنے سے اس مسئلے کا حل نہیں ہونا, اس کو آپ نے عملی طور پہ کام کرنا ہے. ابھی میں آج کل خبریں پڑھ رہا ہوں کیونکہ آج کل پھر وہ اسموگ کا ایشو آنے والا ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ لاہور کے ایئر کوالٹی انڈیکس کے بہت زیادہ پولیوٹڈ ہونے کی وجہ ناقص پالیسیاں اور پلاننگ کے اندر جو ہمارے لیگز ہیں یا لوپس ہیں؟ جی وہی ہیں, بالکل وہی ہیں. اور اس کے اگر آپ دیکھیں تو میں تو کیونکہ ہم تو فیلڈ میں رہتے ہیں اور ہمارا تو فیلڈ کے ساتھ تعلق ہے, اور جو ایک محکمہ کام کر رہا ہے پی ایچ اے مثال لاہور میں بات کرتا ہوں, لاہور کی محکمہ جنگلات بھی یہاں پر ہے, یہاں پر محکمہ ماحولیات بھی ہے, اور جناب کئی محکمے ہیں جو ہماری انوائرمنٹ پہ کام کرتے ہیں. اور لیکن عملی طور پہ کام کرنے والا کوئی ایک آدھا محکمہ ہے, اس کے پاس کوئی تھوڑے بہت فنڈنگ ہے, وہ بھی رو رہا ہوتا ہے جی ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے, ہم کیا کریں. اور ہمارے اب آپ سب کسی سے بھی پوچھ لیں اس مسئلے کا حل کیا ہے, وہ آپ کو یہی بات کہنا نظر آئے گا جی اس مسئلے کا ایک ہی حل ہے کہ شجر کاری بے تحاشا کی جائے, اتنی کی جائے کہ جو ہے نا وہ خود جو ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کو سک کر لے, اور وہ جو ہے ہمارا آکسیجن جو ہے اس کو زیادہ کر دے. اور وہی ہمارے پاس حل ہے. دنیا کے پاس کیا حل ہے؟ دنیا کے پاس بھی یہی حل ہے, لیکن اس کو کرتے ہوئے بات یہ ہے کہ درخت نے تو ٹائم سے ہی ہونا ہے. یعنی 2 طریقے ہیں, ایک تو ہم اپنی ایمیشنز کو کم کریں, کاربن فٹ پرنٹ کو کم کریں, اور جو آلریڈی ہم ایئر کو پولیوٹڈ کر چکے ہیں اسے فلٹریٹ کرنے کے لیے ہم زمین کے پھیپھڑے بحال کریں, یعنی جنگلات اگائیں. تو جنگلات کا ذکر ہوا ہے تو محکمہ جنگلات کی میں بات کرنا چاہوں گا. محکمہ جنگلات چونکہ آپ خود بھی شجرکار ہیں تو وہ کتنا فعال ہے اس وقت پاکستان کے اندر؟ سر محکمہ جنگلات کا فعال ہونا جو ہے وہ اس دفعہ کو تھوڑی بہت امید لگی تھی کہ 8 ارب روپیہ جو ہے جو ہماری حکومت ہے پنجاب کی انہوں نے رکھا تھا, وہ ابھی تک انفارچونیٹلی ابھی تک ان کے جو فنڈ ریلیز نہیں ہو سکے. تو وہ اب آپ کو پودے انہوں نے کہاں پہ لگانے ہیں؟ پودے وہ پھر وہ کاغذوں میں لگا دیتے ہیں, اور 25 لاکھ پودا لگا دیا, 50 لاکھ پودا لگا دیا. ہم شجر دوست ہیں, ہم تو آپ عام عوام کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں, وہ ہم سے پودے مانگ رہے ہوتے ہیں. بلوچ صاحب, پہلے کسانوں کو محکمہ جنگلات کی طرف سے جو مقامی پودے ہیں, شیشم ہے, کیکر ہے یا دیگر پودے ہوتے ہیں, ان کی قلمیں مفت دی جاتی تھیں یا پھر بہت ہی کم ریٹ کے اوپر ان کو بہت زیادہ قلمیں فراہم کی جاتی تھی اور ان کی حوصلہ افزائی کی جاتی تھی, اور کسان ان کو اپنی زمینوں کے اندر لگاتے تھے جس سے مقامی پودے سروائیو کرتے تھے. اور اب ہمارے جو رورل ایریا ہے, جو ہمارا دیہاتی علاقہ ہے, زمینوں کے اندر وہاں پہ مقامی پودے جو بہتات سے ہوتے تھے ان کی کمی ہو گئی ہے, ڈی فارسٹیشن ہو رہی ہے, اور ساتھ میں زمینوں کے اندر جو
पौधे उगाए जाते थे, जैसे शीशम है, कीकर है, और भी कई मकामी पौधे थे, वो अब बिल्कुल नहीं मिल रहे, बहुत कम रह गए। सर उसकी मैं बताता हूँ आपको कि पिछले 4-5 साल की जो स्टेटस हैं उसके मुताबिक ये है कि हमारे महकमा जंगलात ने जो इनको फंड्स मिले थे पिछले 5 साल के, अगर 1000 रुपया मिला था, 1000 में से जो है वो समझ ले 100 रुपया मिला है, उसमें 25 रुपये इन्होंने यूटिलाइज किए हैं। इन्होंने यानी कि इनके पास स्ट्रेटजी नहीं है कि पैसे लगाने कहाँ पर है। पैसे रखना एक होता है कि बजट में आपने जी 1 अरब रुपया 10 अरब रुपया रख दिया, अब 10 अरब रुपया का इस्तेमाल कहाँ पे करना है, इनके पास वो स्ट्रेटजी कोई नहीं है। वो बस क्या करते हैं जी, मेन क्या काम करते हैं, वो 25% कहाँ पे इस्तेमाल हुआ, आप सोचेंगे 25% कहाँ पे इस्तेमाल, वो गाड़ियाँ ले लीजिए, हमें गाड़ियाँ चाहिए, गाड़ियाँ जो हैं वो अच्छी हमें हमारे पास होता कि हम ज़्यादा भागें रोडों पर और ज़्यादा जो है पोल्यूशन क्रिएट करें। वो महकमे की रनिंग कॉस्ट उसी पे लग जाती है, जो असल है जिसके लिए काम करना है, शजरकारी करनी है, पौधे लगाने हैं, पौधों को उगाना है, नई नर्सरियां बनानी है, उसके लिए जो है वो उनके पास वो सोर्सेज ही नहीं है। होते हैं तो वो कहते हैं जी वो किसी और जगह पे हमने पैसे लगा दे जो आपके थे। तो यही हमारी नाकामियां हैं, नाइलियां हैं। अच्छा, अभी आपने जिक्र किया कि महकमा जंगलात ने अगर कहीं पे कोई दौरा होना होता है या कहीं पे उन्होंने लगाने होते हैं तो वो आपसे पौधे मांग रहे होते हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है। ये अभी सीजन गुजरा है, मैं अभी लाहौर में उकाड़ा में हर जगह पे करता हूँ, ये हमें 5000 पौधे भेज दें, हमें 4000 पौधे भेज दें। बहन के यार आप पूरा महकमा है, सर हमारे पास तो फंड नहीं है। जब फंड आपके पास नहीं है तो फिर आप कैसे अगले, ये आप एक दिन का ना सोचें कि ये आज हम ये कर रहे हैं। इस साल अगर आपने पौधा नहीं लगाया तो इसका मतलब ये है कि आपने 1 साल ज़ाया कर दिया, अब अगले साल भी नहीं लगाएंगे, आपने दूसरा ज़ाया कर दिए। तो आप सोचें कि आप एक पूरी नस्ल ज़ाया कर रहे हैं और नस्ल का मुस्तकबिल ज़ाया कर रहे हैं कि जब वो लाहौर में अगर 7 साल एज कम हो रही है तो ये आगे बढ़ेगा मुख्तलिफ एरियाज में, तो वहां पर भी यही होगा ना कि महकमा जंगलात के बाकायदा फंड्स जारी होते हैं, एक पूरी हायरार्की मौजूद है, लोग मौजूद हैं, वर्किंग हैंड्स मौजूद हैं, और जब उनको पौधे लगाने होते हैं और नाम जिसका महकमा जंगलात है वो प्राइवेट सेक्टर से पौधे मांग रहे होते हैं, तो फिर महकमा जंगलात चे माने अस्त, क्या मतलब हुआ इसका? मैं अभी आना चाहता हूं सरदार आसिफ अली सयाल साहब की तरफ। मौसमियाती तब्दीली पे हम बात करेंगे, बहुत बड़े लेवल के ऊपर मौसमियाती तब्दीली देखने को आई। पिछले चंद सालों के अंदर बेतहाशा सैलाब, बेतहाशा बारिशें और ऐसे मौसम में बारिशें हुई कि जब उनकी तवक्को भी नहीं थी, और पिछले कई सालों का रिकॉर्ड टूटा, और ऐसे इलाकों में यालाबारी हुई जहाँ पे कभी कोई बहुत ज़्यादा बारिश हुई भी नहीं थी। तो इसकी क्या वजूहात मौसमियाती तब्दीली है, या कुछ पाकिस्तान में हम उसको सेटल डाउन नहीं कर पा रहे उन पानियों को? जी, इस सिलसिले में आपने बात की तो ये क्लाइमेट चेंज इज एन अदर सब्जेक्ट एंड द एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन इज एन अदर सब्जेक्ट। अब बात यह है कि अब हमें एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन जो है, कानून हमारे पास एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट की सूरत में मौजूद है, और अभी सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल हुई थी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया था क्लाइमेट चेंज अथॉरिटी फेडरल लेवल के ऊपर। 2017 में क्लाइमेट चेंज एक्ट 2017 जो है वो प्रमलगेट हो गया, लेकिन उसके बाद जो उसके ऑर्गन्स थे और जो इंस्टीट्यूशंस थे वो डेवलप ही नहीं हो सके, वो जो है वो उन्होंने जो है वो कॉन्स्टिट्यूट ही नहीं किए। और उस सिलसिले में मैंने भी एक एप्लीकेशन जो है टू बी इम्प्लीटेड एज पार्टी जो है वो फाइल की अंडर ऑर्डर 5 रूल 2 ऑफ सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980। अब उस सिलसिले में जो है वो एक फेडरल लेवल के ऊपर रंजी एक पब्लिक वो जो हमारी क्लाइमेट चेंज अथॉरिटी है वो कायम होगी, उसमें कोई 5 एक चेयरमैन हैं, उसके बाद मुख्तलिफ मेंबर्स हैं। अब इसके बाद ये था कि यही सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया कि आप जो सूबाई सतह पर भी इसकी क्लाइमेट चेंज पॉलिसी जो है वो बनाइए। इस सिलसिले में जो है हुकूमत पंजाब ने भी क्लाइमेट चेंज पॉलिसी जो है वो बनाई, और उसके बाद एक कंसल्टेटिव सेशन जो है वो 90 शायरा कायदे-ए-आज़म पे किया, ये इसी सितंबर में। तो मुझे भी इनवाइट किया, और उसके ऊपर बात ये थी कि मैंने पॉइंट आउट किया कि आप ये जो प्रोमलगेट कर रहे हैं सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन, और सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन इज ऑलवेज प्रोमलगेटेड अंडर प्रिंसिपल लेजिस्लेशन। तो ये बताइए कि क्लाइमेट चेंज एक्ट किधर है? पहले कानून तो बनाएं, और उसके बाद फिर आप अगर पॉलिसी बनाते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाते हैं, तो उनकी इम्प्लीमेंटेशन है। और अगर आप जो उसकी पॉलिसी के कंट्रावीन करता है तो उसको आप प्रोसिक्यूट कैसे करेंगे? इस तरीके से अब ये वो हैं जी जो कि हमारे पास यहाँ पर एक जो लेजिस्लेटिव
جو ہے ہمارے پاس ایک اسٹرکچر ہونا بڑا ضروری ہے. آپ نے لیجسلیشن کی بات کی اور لیجسلیشن اسٹرکچر کی بات کی اور اس کی پروسیکیوشن کی بات کی, تو میں آپ سے سوال ایک پوچھنا چاہوں گا کسانوں کے حوالے سے, لیکن اس سے پہلے ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب موجود ہیں, ڈاکٹر جنید طاہر صاحب. ڈاکٹر صاحب, کون سے ایسی ایج کلاس ہے, کون سا ایسا گروپ ہے, کون سے ایسے لوگ ہیں جو سموک کے دنوں میں بہت تھریٹ پہ ہوتے ہیں؟ تو میں نے ابھی کچھ ٹائم پہلے بھی ولنریبل گروپس جو کہ زیادہ سموک کے ایفیکٹ سے متاثر ہوتے ہیں, جس میں اگر بات کی جائے بچوں کی, چلڈرن انڈر دا ایج آف 14 ایئرس, ان پہ اسموک کے ایفیکٹس زیادہ دیکھنے کو ملتے ہیں, کیونکہ ان کا امیون سسٹم بہت ویک ہوتا ہے بچوں کا, اور امیونٹی سسٹم ویک ہونے کی وجہ سے وہ they are more vulnerable towards the infection and air pollutants. تو جب ان پہ اس طرح کی ایئر پلیوٹنٹس کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے, ایکسپوئر ہوتا ہے, تو وہ جلدی بیمار پڑ جاتے ہیں. ایون وہ ڈرائی کف اور کف ود میوکس, اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن, اس طرح کی کمپلینس کرتے ہیں. مور اوور اگر ہم بات کریں پریگننٹ وومن کی, پریگننٹ وومن اگر اس طرح کی پلیوٹیڈ ایئر کے ساتھ اس کا لانگ ٹرم ایکسپوئر رہتا ہے, تو اکارڈنگ ٹو دا ریسرچ اس کو پری میچور برتھ کا خدشہ ہوتا ہے, اور مور اوور وہ جو بیبی ڈیلیور کرے گی ہو سکتا ہے وہ انڈر ویٹ بیبی ہو, انڈر ویٹ فیٹس ہو. تو یہ سارے وہ اثرات ہیں جو ڈاکٹر صاحب, یہ ایئر کوالٹی انڈیکس اور پولوشن کی وجہ سے کوئی ہیلتھ میوٹینسی بھی ہو سکتی ہے؟ آف کورس ہیلتھ میوٹینسی کے چانسز ہیں. لیوکیمیا از ون آف دا میجر ڈیزیز جو کہ اسموک کی وجہ سے دیکھنے کو مل سکتی ہے. لیوکیمیا میں دیر از میوٹیشن آف وائٹ بلڈ سیلز, اور اس میں پھر جو ہے بلڈ سیلز کا زیادہ بننا شروع ہو جاتا ہے باڈی میں, اور وہ کاز کرتا ہے بلڈ کینسر. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے کچھ ایئر ایکسپوجر کی بات کی کہ جن کا ایئر ایکسپوجر زیادہ ہے, جو باہر کام کرتے ہیں, لیبر میں کام کرتے ہیں یا اوپن ایئر میں زیادہ رہتے ہیں, ان کا چونکہ زیادہ ایکسپوجر ہوتا ہے تو وہ اس سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں. لیکن جو لوگ گھروں میں رہتے ہیں, اگر وہ اس سے بچنے کے لیے اپنے گھروں کو, کھڑکیوں کو, دروازوں کو بند رکھتے ہیں, تو آکسیجن کی ڈیفیشنسی کیا نہیں ہوتی, اور اگر ہوتی تو اس کا کیا نقصان ہے؟ ایک تو یہ بات, اور دوسری بات ساتھ میں ایک اور کہ اس سے بچنے کے لیے, پریونشن کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اچھا, اگر جنرل بات کروں تو اس کا ایک بہترین ریمیڈی یہ ہے کہ آپ ماسک کا استعمال کریں. جب بھی باہر نکلیں, کسی بھی کام کے لیے آپ جا رہے ہیں تو ڈو ویئر اے فیس ماسک. بے شک آپ کالج جا رہے ہیں, یونیورسٹی جا رہے ہیں, کسی کام سے جا رہے ہیں, گروسری کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ یہ ہماری ڈیلی کی ضروریات ہیں, ان کو ہم نے فلفل کرنا ہے. تو آپ پہلے ماسک کا استعمال کریں. دوسرا یہ کہ اگر آپ ونڈوز اور اپنی ایئر انلیٹس کو کلوز کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ آپ ایئر پیوریفائرز کا استعمال کریں. ٹھیک ہے. مزید یہ کہ اگر آپ لمبے ٹائم کے لیے ونڈوز یا ڈورز کو کلوز رکھ رہے ہیں تو اپنے گھر کے کسی ایریا میں ایسا کوئی آؤٹ ڈور ایکسپوئر لیں تھوڑی دیر بعد, گھنٹے بعد, 2 گھنٹے بعد, جس سے آپ کی جو ہے نا بریدنگ انہینس ہو. تیسرا یہ کہ ایک جنرل جو ٹپ ہے وہ میں یہ دینا چاہوں گا کہ جب بھی آپ باہر نکلیں کوشش کریں کوئی ایسا راستہ اختیار کریں جو کہ لیس کراؤڈڈ ہے, لیس پاپولیٹڈ ہے. اگر آپ کراؤڈڈ ایریا میں جائیں گے یا رشی ایریا میں جائیں گے, وہاں پہ آپ کا زیادہ ایکسپوئر ہوگا ود دا polluted air rather than those areas جو کہ لیس پاپولیٹڈ ہیں. تو ان رستوں کا اختیار کریں جہاں پہ آپ کو تھوڑا سا کراؤڈ نہیں ملے گا یا وہیکلز کی جہاں پہ زیادہ آمد و رفت نہیں ہے, تاکہ آپ بیڈ کوالٹی آف ایئر یا پلیوٹیڈ ایئر کے ایکسپوئر سے بچ سکیں.
مور اوور اگر آپ کو کبھی رستے میں جاتے ہوئے آپ کی طبیعت خراب ہو, آپ کو یہ لگے کہ مجھے سور تھروٹ فیل ہو رہا ہے, تھروٹ کی اریٹیشن ہو رہی ہے وائل گوئنگ آن دا روڈ, یا آپ وہیکل پہ جا رہے ہیں, بائک پہ جا رہے ہیں, بائیسیکل پہ جا رہے ہیں, کار پہ جا رہے ہیں, تھوڑی دیر کے لیے پاز لیں, وہاں پہ رکیں اور تھوڑا ریسٹ لیں, خود اپنی بریدنگ جو ہے اس کو کسی اس طریقے سے انہینس کریں کہ اگر تو آپ کار میں بیٹھیں اپنے کار کی ونڈو پینس کو بالکل کلوز کریں, ڈور کو کلوز کریں, تو 1-2 دفعہ بریتھ کر لیں اچھی طرح, اور ڈو ٹیک پلنٹی آف واٹر, تاکہ آپ کی وہ جو ایئر کا ان ایکسپوئر ہے اس کی وجہ سے آپ کو تھوڑی بریدنگ میں پرابلم ہو رہی ہے, تو وہ پلینٹی آف واٹر جب آپ لیں گے, ہائیڈریٹ کریں گے خود کو, اس سے کمپنسیٹ ہو سکے. اچھا ڈاکٹر صاحب, گھروں میں اور آفیسز کے اندر جو کہ آپ یوز کر سکتے ہیں, گھروں میں اور آفیسز کے اندر ہیومیڈیٹی لیول چونکہ کافی کم ہو جاتا ہے سردیوں میں, تو اس کو انہینس کرنے کے لیے مارکیٹ میں ہیومیڈیفائر ملتے ہیں, کیا ان کا استعمال کرنا چاہیے اور کیا وہ کارآمد ہیں؟ جی بالکل, آپ ایئر پیوریفائرز استعمال کر سکتے ہیں, اور بلکہ یہ اسٹریٹجی بھی بنانی چاہیے اپنے ڈومیسٹک لیول پہ ایز ویل ایز ورک پلیس لیولز پہ, کہ اس طرح کے موسم اسپیشلی, ویسے تو ہمارا آج کل اوور دا ایئرز ہم لوگ کچھ نہ کچھ ایئر کوالٹی اور اوور آل انوائرمنٹ کلائمیٹ چیلنجز سے سفر کر رہے ہوتے ہیں, تو ہمیں ایئر پیوریفائرز اپنی ڈومیسٹک ایز ویل ایز ورک پلیسز پہ اس کی یوزیج کو مسٹ کرنا چاہیے. مور اوور اگر آپ کسی ایسی جگہ پہ ہیں جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پہ تھوڑا زیادہ ایکسپوئر ہے ود پولیوٹیڈ ایئر, تو اس جگہ پہ آپ پھر اپنے واٹر انٹیک کو اچھا کریں. ہم یہ بھی کرتے ہیں کہ ہم کئی گھنٹے پانی بھی نہیں لے رہے ہوتے اور ایئر سے بھی ایکسپوز نہیں ہو رہے ہوتے. اب وہ جو دونوں چیزیں ہیں وہ مل ملا کے آپ کو وہ بھی ایڈورس افیکٹس دکھاتی ہیں, تو وہ جو آپ کا ایئر کا ایکسپوئر آپ اس کو روک رہے ہیں کچھ ٹائم کو کے لیے, اس کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے آپ خود کو اتنا ہائیڈریٹ رکھیں کہ وہ جو ہائیڈریشن ہے آپ کی باڈی کی ود دا واٹر, وہ ایئر کے ان ایکسپوئر کو کمپنسیٹ کر سکے. ٹھیک ہے, صاف پانی کا استعمال, پانی پیتے رہیے تاکہ آج کل کے موسم کی صورتحال اور تبدیلی آپ پہ اثر انداز نہ ہو, یہ کہنا ہے ڈاکٹر جنید طاہر صاحب کا. اور میں شجرکاری کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں عبدالباسط بلوچ صاحب سے. آپ نے کہا کہ محکمہ جنگلات کے پاس فنڈز, پہلی تو بات وہ کہتے ہیں کہ فنڈز نہیں, فنڈز آتے ہیں تو وہ استعمال نہیں کرتے اور وہ ویسے ہی ان کے پاس پڑے رہتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ کہاں پہ لگانے ہیں. تو پرائیویٹ سیکٹر کے اندر کچھ انڈیویجولز اور کچھ آرگنائزیشنز اس پہ بہت زیادہ کام کر رہی ہیں, جیسے آپ خود ہیں, آغاز شہر کے نام سے آپ نے کام شروع کیا ہوا ہے شجرکاری کا. اس کے علاوہ غلام رسول پاکستانی ہیں, وہ بھی لاکھوں پودے لگا چکے ہیں. خضر ولی چشتی ہیں, وہ بھی انڈیویجول انفرادی طور پہ کافی زیادہ پودے لگا چکے ہیں, اپنی نرسری بنائی ہوئی ہے. ایک مسعود جمال سسل ہیں, وہ بھی انہوں نے اپنی زمینوں کے اندر نرسری بنائی ہوئی ہے اور فری آف کاسٹ پورے پاکستان کے اندر لاکھوں پودے وہ ہر سیزن کے اندر تیار کر کے لوگوں کو مفت بھیج رہے ہیں. تو یہ تو لوگ کام کریں پرائیویٹ سیکٹر کے اوپر اپنی ڈومین کے اندر. تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ پرائیویٹ سیکٹر جو اپنی ڈومین میں کام کر رہے ہیں, جو انڈیویجول کام کر رہے ہیں, وہ کتنا افیکٹو ہیں, کتنے پودے لگا چکے ہوں گے اندازاً, یا کتنا اس کا اثر ہوا ہے؟ بالکل جی, اس کے اثرات تو ہیں کہ اویئرنیس کریٹ کرنے میں ان کا ایک بنیادی جو ہے وہ کردار ہے, اور ہمارا بھی مشن یہی ہوتا ہے کہ ہم اویئرنیس کریٹ کریں, اور اس اویئرنیس کریٹ کرنے کی وجہ سے فائدہ یہ ہوتا ہے پھر عام جو بندہ ہے وہ اٹھتا ہے اور وہ فیلڈ میں آتا ہے, وہ اپنے حصے کا جو ہے وہ پودا لگاتا ہے, اور اس سے پھر جو ہے جب وہ ان کی سٹوریز, جس طرح پیپل کی سٹوری ہماری جو ہے وہ بڑی وائرل ہوئی, بی بی سی نے, وائس آف امریکہ, باقی جتنے بھی نیوز چینل ہیں انہوں نے بھی اس کو کور کیا, وہ ایک سمبولک بن گیا کہ یہ پودے جو ہیں بڑے جو ہوں ان کو بچایا بھی جا سکتا ہے, ان کی زندگی بھی بچ سکتی ہے, یہ کہیں اور شفٹ ہو سکتے ہیں. اور اس سے پھر کیا ہوا الحمدللہ, اس کے بعد پھر ایک چین چل پڑی, کوئی لاہور میں ہو رہا ہے, کوئی سائیوال میں ہو رہا ہے, کوئی چکوال میں ہو رہا ہے, کوئی کہیں پہ, تو اس سے ایک امپیکٹ پڑتا ہے, اثر ضرور پڑتا ہے. تو اور یہ ہونا چاہیے. دیکھیں گورنمنٹ تو اپنا کام, گورنمنٹ کے لوگ تو بیٹھے ہیں, وہ تو ان کی ڈیوٹی ہے, انہوں نے تو کرنا ہے, لیکن جب سوسائٹی کے لوگ جو ہیں اور جب سول سوسائٹی کے لوگ اس میں انوالو ہوتے ہیں, وہاں پر جاتے ہیں, تو ان کا ایک اپنے پیشن کے ساتھ وہ کام کرتے ہیں, اس کا رزلٹ بہت اچھا آتا ہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ تمام پاکستان میں, پہلے یہ تھا کہ ایک شہر میں ایک بندہ ہوتا ہے,
جو یہ کام کر رہا تھا. میرے خیال میں اب ہر شہر میں کم از کم 100 بندہ ایسا ہوگا تو انشاءاللہ یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں کہ ہم جو ہے اپنے ان مسائل سے، ماحولیاتی مسائل سے نبٹ نہ سکیں، اور ہم پولوشن سے نبٹ نہ سکیں، اور ہم جو ہے یہ اسموک سے نبٹ نہ سکیں. یہ سارے مسائل جو ہیں حل ہونے کے لیے اگر بیجنگ نے اگر پہلے نمبر سے لے کے وہ 22ویں نمبر پہ چلا گیا ہے تو اٹ از ناٹ پرابلم، ہم بھی جا سکتے ہیں. بس یہ ہے کہ ہمیں اپنی ہر ایک بندے کو اپنی رسپانسبلٹی لینی. اس رسپانسبلٹی لینے میں یہ ہے کہ صاحب آپ کی بات بالکل درست ہے کہ اگر انفرادی طور پہ ہر بندہ اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے شجرکاری کرنا شروع کر دے اور ماحول کے اندر تبدیلی کی وجہ بننے والے تمام عناصر کو کم کر دے، اپنی ڈومیسٹک ایمیشنز کو کم کر دے، کاربن فٹ پرنٹ کو کم کرے، تو یقیناً تبدیلی ہوگی. لیکن ایک اور سوال ہے یہاں پہ، اور وہ میں کرنا چاہوں گا سردار آصف علی سیال صاحب سے، کہ دیکھیں ہواؤں میں کوئی سرحدیں نہیں ہیں، بارڈرز نہیں ہیں ہواؤں میں، پوری دنیا کی ہوا ملی ہوئی ہے. اب جو کاربن امیشن اگر ہم نہیں کرتے، ہم پاکستان کے اندر ہم کاربن امیشن کو بہت لمیٹڈ کر لیتے ہیں، ہم انڈسٹریل امیشن کو کم کر لیتے ہیں، کلورو فلورو کاربنز کو کم کر لیتے ہیں، ٹرانسپورٹ امیشنز کو ہم لمیٹڈ کر لیتے ہیں، اسے گرین انرجی پہ لے کے آ جاتے ہیں. چلیں ہم نے تو کم کر لیا، لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس بھی ہم نے نیچے لے کے آ گئے، اس کو ہیلدی لے کے آ گئے. لیکن جو باہر سے ہوا آ رہی ہے اس کو تو ہم بارڈر لگا کے روک نہیں سکتے. اگر باہر سے بہت بڑے جو انڈسٹریلسٹ کنٹریز ہیں ان کی امیشنز ہماری ایئر میں شامل ہو رہی ہیں، تو اس کو کاپ اپ کرنے کے لیے کوئی فنڈز، کوئی طریقہ انٹرنیشنل لیول پہ موجود ہے، اور پاکستان کو اس میں کتنا کنٹریبیوشن مل رہا ہے؟ جی بالکل آپ نے، کیونکہ پاکستان تو ان کنٹریز میں نہیں آتا نا، ان ملکوں میں نہیں آتا انٹرنیشنل لیول پہ. یہ ویسے حوصلہ افزا بات ہے کہ پاکستان کا نام ان کنٹریز میں نہیں آتا، ان ملکوں میں نہیں آتا جو ایمیٹرز ہیں. جی اس میں آپ نے جو کویسچن کیا، اس کی ماہیت ہے اور افاقیت ہے. جی ماہیت اس کی یہ ہے کہ یہ دیکھیں کہ میرا وصف ہی میرے آڑے آیا. ہم جو ہے وہ پولوشن کریٹر نہیں ہیں، لیکن اس کے بعد جو ہے پولوشن اور کلائمیٹ چینج سے سب سے بڑے افیکٹی ہم ہیں، متاثر سب سے زیادہ پاکستان ہو رہا ہے. یس تو اب یہ ہے کہ اس میں جو آپ کا کویسچن ہے کہ میں وہ بھی جو ہے وہ سجدے جو ہے کر رہا ہوں، میں وہ بھی جو ہے وہ اپنے گناہ دھلا رہا ہوں، میں وہ بھی جو ہے اپنی ادائیگی کر رہا ہوں کہ جس کے لحاظ سے میں نے کوئی جو ہے کنٹراوینشن کی ہی نہیں، کچھ کمٹ ہی نہیں کیا. اب اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ ہمارا ہے ایک ٹرانسباؤنڈری پولوشن. ٹرانسباؤنڈری پولوشن جو ہے یہ اس کا باقاعدہ پروٹوکول موجود ہے، اور اس کے اوپر ہمارا ریو ڈی جنیرو کانفرنس ہوئی تھی 1992 میں، انوائرمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ. تو میں اس میں بعد پھر وہاں پر ڈیکلریشن، غالباً آپ اس وقت چیف کوارڈینیٹر بھی تھے شاید. جی وہ منسٹری آف انوائرمنٹ جو ہے فیڈرل منسٹری آف انوائرمنٹ، انور سیف اللہ خان صاحب واز دا منسٹر فار انوائرمنٹ، اور ہم نئے جو ہیں وہ آئے تھے، ریو ڈی جنیرو کانفرنس تھے، اور ایٹ دیٹ ٹائم پاکستان واز چیئر پرسن آف گروپ 77 ڈیولپنگ کنٹریز کا. اور اس دفعہ بھی ہم نے جو پچھلا تھا گروپ 77 کی ہی نمائندگی کرتے ہوئے شرم الشیخ میں بھی ہم جو ہے وہ ہم نے COP 27 جو ہے اس میں ہم نے پارٹیسپیٹ کیا، اور اس کے بعد ہمیں COP 28 جو ہے وہ اس میں بھی جو دبئی میں ہوئی تھی اس میں بھی ہم نے پارٹیسپیٹ کیا، اور ابھی COP 29 ہو رہی ہے باکو میں اس سال. جی تو اس میں بھی ہم نے پارٹیسپیٹ کرنا، جس کی پریپریشن کے لحاظ سے جو باکو کے یہاں پر ایمبیسیڈر ہیں وہ بھی کافی جو ہے اس میں سرگرم ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ اس میں ہم ایک کافی چنک جو ہے کس کا، وہ جو دبئی کانفرنس ہوئی تھی COP 28 جس میں انوائرمنٹل کمپنسیشن اور ڈیمیجز فنڈ جو ہے اس کا جو ہے قیام کیا گیا ہے، اور اس میں پلیجز بھی ہوئے ہیں. اب بات یہ ہے جی کہ جو آپ نے بات فرمائی ہے یہ ہے ٹرانسباؤنڈری پولوشن، اور اس کے لحاظ سے یہ ہے کہ یہ عنقریب انٹرنیشنل کورٹ آف انوائرمنٹل جسٹس جو ہے اس کا قیام ان کو کرنا پڑے گا، اور اس کے لحاظ سے یہ ہے کہ ہم اس کے بالکل یہاں پر وکٹم ہیں. مثلاً لاہور کی بات، ابھی آپ سموک کی بات کر رہے ہیں، اور یہاں پر یہ ہے کہ لاہور میں تقریباً، اور یہ جو پنجاب ہے اس میں نولاز یعنی نالاز جن کو کہتے ہیں، گندے نالاز اور جو ڈرینز ہیں یہ آتے ہیں انڈیا کی طرف سے، جس میں لاہور میں جو ہے ہمیں ستو قتلہ، اور اس کے بعد یہاں پر یہ جو ہے یہ یہاں پر پاجیاں ایٹسٹرا، اس کے پاس جو ہے یہ ہمارا جو ہے وہ ڈرین ہے، جس کے لحاظ سے ہمارا جو راوی کمیشن تھا اس میں بھی جو ہے انہوں نے اس کو جو ہے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ وہاں پر جو کیمیکل جو انڈسٹری ہے، انڈسٹری کا جو کیمیکل پولوٹیڈ اور کیمیکل سے پولوٹیڈ جو ویسٹ واٹر ہے وہ ہمارے پاس آتا ہے، جس سے یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو سٹریمز ہیں وہ پولوٹیڈ ہو جاتی ہیں، اور نیچے جو ہمارا گراؤنڈ واٹر ہے وہ بھی پولوٹ ہو رہا ہے، جس کی بنا پر ہمیں. اچھا آپ یہ کہتے ہیں کہ جو جیسے روہی نالہ ہے یا
सत्तो कतला का नाला है, और स्पेशली रावी के अंदर जो इंडस्ट्रियल वेस्ट है, लिक्विड वेस्ट है, वो इंडिया से आ रहा है। जी, इसमें यह है कि हमारा नारोवाल एंड एटसेट्रा, यहाँ नाले मुख्तलिफ जो हैं यहाँ पर वो मौजूद हैं जी, वो एक डैक नाला वहाँ पे, ठीक है जी। तो इनका सारा जो है ना वो इंडस्ट्री, चूंकि जो है पंजाब में इंडस्ट्री है, वहाँ से जो है उनका वो देखें, जब आप केमिकल जो है इंडस्ट्री का जो है वेस्ट वाटर होगा, वो उस वक्त, जिस तरह मैंने पहले गुजारिश की कि न्यूट्रलाइजेशन उसकी उस वक्त तक नहीं होगी जब तक आप उसको केमिकली ट्रीट नहीं करेंगे। हमारे एक दोस्त बता रहे हैं कि गुजरात के पास वो नाला गुजरता है, जैसे नाला बही है शकरगढ़ के पास है, नारोवाल के पास, तो वहाँ पे एक नाला एक है, एक डैक है गुजरात के पास। वो कहते थे कि जब हम बचपन में थे तो इस नाले का पानी नीला होता था, शफाफ होता था, और उसमें हम जाके नहाते थे, फिशिंग करते थे, मछलियाँ पकड़ते थे। और अब अगर उसकी हम देखते हैं, मैप पे तस्वीर देखते हैं, तो अब वो बिल्कुल काला स्याह हो चुका है, बिल्कुल ब्लैक, जेट ब्लैक उसका पानी हो चुका है, और वहाँ से स्मेल आती है, उधर कोई जानवर भी उसका पानी मैं आपको असिस्ट करना चाहता हूँ इसके लिहाज से। जो आपने बात की थी कि ये ट्रांसबाउंड्री पोल्यूशन, ये बहुत बड़ा फैक्टर है। उसमें यह है कि इंडिया विल सू ओवर चाइना, क्योंकि हिमाचल प्रदेश से उसके जो इमिशंस हैं, इंडस्ट्रियल इमिशंस, वो उसके लिहाज से ये भी सू करें, चाइना से आ रहे हैं। यस, चाइना से आ रहे हैं। इसी तरीके से हमें ये होना चाहिए कि यहाँ पर अब देखें, हमारी ये जो स्मोग है, ये यहाँ पर रिपोर्ट्स ने ये साबित किया है कि जो इंडिया का जो ईस्ट पंजाब है, वहाँ से जब वो जो हमारी वीट है, वीट पैडी स्टबल जो है, जब वो बिल्कुल, ये मैं यही ब्रेक से पहले आपसे बात करना चाह रहा था कि लाहौर बिल्कुल ईस्ट पंजाब के साथ है, जिसे हम इंडियन पंजाब कहते हैं, और वहाँ पे पैडी जलाई जाती है। धान के जो बचे हुए हिस्से होते हैं, धान की फसल को जब वहाँ चावल उतार लिए जाते हैं, तो वो बकिया बची हुई फसल को वहाँ पे आग लगा दी जाती है, पराली जिसे कहते हैं, उसको आग लगा दी जाती है, और धुएं के बादल निकलते हैं। वहाँ पे समहाउ पाबंदी भी लगी हुई है, लेकिन फिर भी वो लगाई जाती है, और उसका असर डायरेक्टली लाहौर पे पड़ता है, क्योंकि फिरोजपुर साइड से वो धुआं और वो सारी एमिशंस जो होती हैं वो यहाँ पे आती हैं, और उसका असर हो रहा है। तो इसके लिए जी आप बात कर रहे थे कि इसके लिए ट्रांसबाउंड्री जो एमिशंस हैं, इनके लिए कोई कमीशन अभी तक नहीं बना। जी, इसमें यह है कि हमारे पास जो है, हम ये चाह रहे हैं, हमारे एक एनवायरमेंटल जस्टिस लीग के नाम, क्योंकि हर चीज़ जो है गवर्नमेंट कर नहीं सकती। अब यह है कि अल्लाह ने हमें अगर हमें एनवायरमेंटल और क्लाइमेट नॉलेज अता किया है, तो नाउ वी आर इन द फेज टू जस्ट टू रिटर्न टू द पब्लिक इंटरेस्ट के लिहाज से। तो हमने एक एनवायरमेंटल जस्टिस लीग के प्लेटफॉर्म से ये डिसाइड किया कि हम पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में आ रहे हैं और पब्लिक को प्रो बोनो करेंगे उसको। और उसमें ये है कि अगर हमारा जो पानी है, जो हमारा ड्रिंकिंग वाटर है, हमारा इरिगेशन के लिए जो वाटर है, वो सिंतास जो हमारा मुआहदा है, उसके तहत अगर इंडिया रोक लेता है, जब हमें ज़रूरत होती है तो वो रोक लेता है, और हमें खुशकसाली का जो है वो शिकार जो है होना पड़ता है। और जब हमें ज़रूरत नहीं होती है तो उसके बाद जो हमारी इकोनॉमी है, सोशो इकोनॉमिक जो है हमारी जो रीढ़ की हड्डी है, जब वो पक रही होती है, फसल हो रही है, तो वो जो है वो उसको डिस्चार्ज कर देते हैं, जिसके बिना पर हमारा जो है ये इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो तमाम जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो ये जो है क्लाइमेट चेंज के लिहाज से, और उसके बाद एनवायरमेंटल जो है पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक, दिस इज़ एनवायरमेंटल जो है ये है हमारी जिसको मैं टेररिज्म, और उसके साथ ये कि वाटर टेररिज्म। तो बात ये है कि अगर जो है ये एक होना चाहिए, उनसे नेगोशिएशन हमने करनी चाहिए, जिस तरीके से हमारा वो मुआहदा है कि अगर आपका ये जो केमिकल से पोल्यूटेड वेस्ट वाटर है, अगर वो नहीं करते, जो कि लॉ ये कहता है कि उसको न्यूट्रलाइज करें, उसको आफ्टर आप जो उसकी ट्रीटमेंट है उसके बगैर आप किसी स्ट्रीम में जो है उसको डिस्चार्ज कर नहीं सकते। अगर वो नहीं करते तो जिस तरीके से वो पानी रोक लेता है, तो उसके बाद ये होना चाहिए टिट फॉर टैट कि हम उनका जो वेस्ट वाटर है उसको रोक दें, क्योंकि उसके लिहाज से यह है कि करते वो हैं, उसके जो है उसकी इंडस्ट्रियल एक्टिविटी वहाँ होती है, उसके बाद जो है अर्न वो करते हैं, और हमें जो है उसके लिहाज से जो है वो पॉइजन जो है भुगतना हमें पड़ता है। यस, हमें जो है वो पॉइजन जो है वो दिया जाता है। दिस इज अगेंस्ट द एनवायरमेंटल एंड क्लाइमेट जो है जूरिस्प्रूडेंस। तो इसके लिहाज से गुजारिश ये है कि गवर्नमेंट को ये चाहिए कि यहाँ पर जो एक्सपर्ट्स हैं उनको लेके आइए। अब हो यहाँ ये रहा है कि यहाँ पर अगर कोर्ट भी कोई डायरेक्शन जारी करती है या कोई भी डिसीजन होते हैं, तो वो फिर डिपार्टमेंट्स को भिजवा देते हैं। डिपार्टमेंट के जो ड्राफ्ट्समैन हैं, जिनको कुछ ABC का ही मालूम नहीं है, तो वो जो है वो उसको ड्राफ्ट कर देते हैं, या तो ये है कि कहीं से जो है उसको वो उठा लेते हैं, और उसके बाद ये है कि नकल के लिए भी तो अकल की ज़रूरत है, और उसके ऊपर ये नहीं देखते कि क्या ये यहाँ की जो एनवायरमेंटल कंडीशंस हैं और उसके बाद जो क्लाइमेटिक ट्रेंड्स हैं उसके मुताबिक ये सर्व भी कर सकेगा कोई। उसके बाद यह है कि ये कोई
جو ہے ہمیں جو ہے وہ ڈیلیور بھی کر سکے گا کہ نہیں. تو یہی پرابلم ہے کہ یہاں پر آج ہمیں جی ریسورس جو ہے نا سکاسٹی اس کی سب سے بڑی پرابلم ہے کہ ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے اور ساتھ ہی ہماری یہاں پر کیپیسٹی نہیں ہے. جس طریقے سے ابھی بلوچ صاحب نے بات کی کہ جو ہے فارسٹ ڈپارٹمنٹ, انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ اور اس کے بعد انڈسٹریل ڈپارٹمنٹ ہونا تو آل اوور دا ورلڈ یہ ہے کہ وہاں پر آؤٹ سورسنگ کرتے ہیں, جو ایکسپرٹس ہیں ان کی جو خدمات لیتے ہیں. یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ ہم چما دیگرے نیست. تو یہ چیز جو ہے یہ پبلک جو ہے پبلک سفر کر رہی ہے. کس طریقے سے سفر کر رہی ہے؟ ایک پولوشن سے کر رہی ہے اور پولوشن جو ہے اس کے ساتھ کلائمیٹ چینج کر رہی ہے. اب دو ہمارے ساتھ پرابلم ہے, ایک تو انوائرمنٹل پروٹیکشن اور جو ہے وہ پولوشن ہے. پولوشن جو ہے ناکسس ساکسس اور اس کے بعد ویسٹ واٹر سے ہے, جبکہ کلائمیٹ چینج جو ہے وہ ہماری ایکسیسو ایمیشن آف کاربن ڈائی آکسائڈ ہے. اب کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے یہ پولوٹنٹ نہیں ہے, لیکن اس کے بعد یہ ہے یہ چونکہ گرمی پیدا کرنے کا باعث بنتی ہے. تو ہمارا جو کلائمیٹ چینج ہے, یس گلوبل وارمنگ جو ہے دیٹ از اے گریٹ وارننگ. تو اس کا جو ہے جی یہاں پر یہ جو چیلنجز ہیں یہ ایک کمپلیکس جو ہے ہمارا جو ہے نا ویب آف سوشو اکنامک ایکولوجیکل تھریٹس, اور اس کے بعد یہ ہے کہ ہماری کیا ہو رہی ہے جی امپیکٹ کر رہے ہیں ہماری پبلک ہیلتھ کو, فوڈ جو ہے ہماری سیکیورٹی کو اور موبلٹی کو. بہت شکریہ. سردار آصف سیال صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور عبد الباسط بلوچ صاحب اور ڈاکٹر جنید طاہر صاحب. آج کا پروگرام بڑے اہم موضوع پر ماحولیاتی تبدیلی کے پاکستان پر اثرات. اس ساری گفتگو سے ہمیں یہ حاصل کلام ملا ہے کہ پاکستان وکٹم بنا ہوا ہے. ٹرانس باؤنڈری ایمیشنز ہم اتنا کرتے نہیں ہیں جتنا ہم بھگت رہے ہیں. ماحولیاتی تبدیلی کو سب سے زیادہ پاکستان بھگت رہا ہے, جبکہ پاکستان سے ایمیشنز اتنی نہیں ہو رہی. پاکستان ان ملکوں کی فہرست میں ہی نہیں آتا جو انڈسٹریل ایمیشنز کرتے ہیں. اس کے لیے ایک کمیشن بننا چاہیے, اس کے لیے انٹرنیشنل لیول پہ ہمارے اداروں کو بھی کام کرنا چاہیے اور آواز بھی اٹھانی چاہیے. اور اپنی تئیں انفرادی طور پر ہم یہ کر سکتے ہیں کہ شجرکاری کو فروغ دیں. جہاں بھی جگہ ملتی ہے وہاں پہ آپ شجر لگائیں, وہاں پہ پودے لگائیں. ایک بشر ایک شجر کو فروغ دیں. اور بہتر ہے کہ آپ اپنے لیے کچن گارڈننگ کریں, اپنے لیے خود اگائیں اور خود کھائیں. تو پاکستان آئندہ انشاءاللہ ہم اس کو سرسبز دیکھیں گے, زمین کی گود رنگ سے امنگ سے بھری ہوئی دیکھیں گے. مسکرائیے, دنیا کے سارے غم آپ کی ملکیت تھوڑی ہیں. آپ کا میرا پاکستان کا اللہ نگہبان.